جی دیکھیں ناظرین، یہ معاملات ہے، دیکھیں کتنا یہ سارے گھر گرے ہوئے ہیں یہاں اس علاقے میں۔ یہ قلات کا علاقہ ہے اور اس کا یہ آپ نے بہت سارے گھروں کا ہم نے دیکھا مسمار ہو گئے ہیں، ختم ہو گئے، ان کا سامان، ان کی چیزیں سب ختم ہو چکے ہیں، اور ان کا کہنا ہے یہ ہے کہ ان کے ساتھ بالکل کوئی تعاون نہیں رہا ہے حکومت کی جانب سے، وزیر اعلیٰ بلوچستان کی جانب سے کوئی ان کے ساتھ تعاون نہیں ہے۔ یہ اربوں کا فنڈ کہاں گیا ہے؟ میرا گھر سارا ختم ہو گیا ہے، ابھی اس رہنے کے قابل بھی نہیں ہے۔ یہ وزیر اعلیٰ بلوچستان میں عبدالقدوس بھی ہے، صاحب سے اپیل کرتے اب لوگوں قلات کا بھی 5-6 مہینے ایم پی ایز منسٹر بھی ہے، ہمارے ساتھ 1 روپے کا بھی تعاون نہیں ہوا ہے۔ جے ڈی سی صاحب کے پاس گئے، میر خالد کے ساتھ بھی گئے، ہمارے 4 دیوالی بناؤ جب تک ہم رہنے کے قابل ہے، ہمارا گھر والے ادھر پردہ ہو جائے پھر سے۔ سر یہاں پہ جو فنڈ آتے ہیں سرداروں کے گھروں میں جاتے ہیں، میروں کے گھروں میں جاتے ہیں، وڈیروں کے گھروں میں جاتے ہیں، کوئی بھی غریبوں کے ساتھ تعاون نہیں کر رہا ہے۔ ضیاء صاحب کا جو فنڈ آ رہا ہے، جو مشیر داخلہ ہے ہمارا قلات کا ایم پی ہے، اس کا فنڈ آ رہا ہے سردار نیچاری کے گھر میں جا رہا ہے، دیوار کے گھر میں جا رہا ہے، اور دوسرے احتیاطی ہے اس کے، ان کے گھر میں جا رہے ہیں۔ اور یہ جو غفور حیدری صاحب ہے جو قلات سے وہ منتخب سینیٹر ہے، وہ بھی آ کے بنگلے والوں کو، اپنے وانٹروں کو، جو میر ہوتے ہیں وڈیر ہوتے ہیں ان کو دے رہے ہیں فنڈ، وہ اپنے گھروں میں غائب کر رہے ہیں۔ غریبوں کے ساتھ کوئی بھی تعاون نہیں ہے۔